بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اس ویڈیو میں ہم کتاب موت کا منظر کو آگے کنٹینیو کریں گے. اس سے پہلے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پریس کر دیں. تو شروع کرتے ہیں اس واقعے سے حاصل ہونے والے فوائد. باپ دادا کی نیکی کی راہ کو چھڑا کر مادیت پرستی نقصان کا سبب ہے. آنے والے واقعے کے متعلق کہنا کہ میں یہ کروں گا انشاءاللہ نہ کہنا خسارے کا ذریعہ ہے. صدقہ و خیرات سے برکت حاصل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اس مال میں اپنے فضل سے زیادتی کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرنے سے گریز کرنے سے مال میں زوال اور تباہی و بربادی ہوتی ہے. اپنے عقل پر ناز کرنا اور اللہ تعالیٰ پر توکل نہ کرنا انسان کو ذلیل و خوار کرتا ہے. قدرت کی لاٹھی بے آواز ہے. اس کا ایسا عذاب آتا ہے جو انسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا. انسان جب غلطی کا اعتراف کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لے تو اللہ تعالیٰ اس پر مہربانی فرماتا ہے اور اسے اپنی نعمتوں سے مالا مال کرتا ہے. بندہ جب بار بار اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو کہتا ہے، اے میرے فرشتوں، گواہ بن جاؤ، میں اپنے بندے کے قصور معاف کر رہا ہوں، کیونکہ میرا بندہ میری طرف رجوع کر رہا ہے، اس کا میرے بغیر کوئی نہیں. اس لیے مجھے اپنے بندے سے شرم آتی ہے کہ وہ بار بار مجھ سے معافی طلب کرے تو میں اسے معاف نہ کروں. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا لطف و کرم دیکھ کر دیکھ کے گناہ بندہ کرتا ہے اور شرم اسے آتی ہے. جب فوائد میں یہ بات حاصل ہوئی کہ صدقہ و خیرات سے برکت اور اللہ تعالیٰ کی رضامندی حاصل ہوتی ہے، اس پر ایک حدیث شریف کی طرف توجہ فرمائیں کہ رب تعالیٰ کیسے بندے پر مہربانی فرماتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص ایک جنگل میں تھا کہ اس نے ایک آواز سنی کہ بادل کو حکم دیا جا رہا ہے کہ تو فلاں شخص کے باغ کو سیراب کر. اس بادل نے اس طرف کا ارادہ کیا، ایک سیاہ سنگریزوں والی زمین پر جا کر وہ برسا، یہاں تک کہ پانی کی نالیوں میں سے ایک نالی پانی سے بھر گئی، پانی اس کا بہنے لگا. وہ آواز سننے والا شخص اس پانی کے پیچھے پیچھے چلنے لگا کہ یہ پانی کہاں جاتا ہے. بس اس شخص نے ایک شخص کو باغ میں کھڑا دیکھا جو اپنی کندال سے پانی کا رخ اپنے باغ کی طرف پھیر رہا ہے. پانی کے ساتھ چلنے والے شخص نے اس سے پوچھا کہ اے اللہ تعالیٰ کے بندے، تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے اپنا نام بتایا. وہی نام تھا جو اس شخص نے بادل سے سنا تھا. اب اس شخص نے کہا کہ تم نے میرا نام کیوں پوچھا؟ اس نے کہا، میں نے بادل سے، جس کا یہ پانی ہے، ایک آواز سنی تھی کہ فلاں شخص کے باغ کو سیراب کرو. وہ نام میں نے سنا تھا، تمہارا ہی تھا. اس میں تم کیا کرتے ہو؟ یعنی اس باغ کو سیراب کرنے کا بادل کو حکم ملنے کی وجہ کیا ہے؟ اس شخص نے کہا، جب تم نے پوچھا ہی ہے تو میں تمہیں بتاتا ہوں. وہ یہ ہے کہ اس باغ کی پیداوار یعنی آمدنی کو میں تین حصوں میں تقسیم کرتا ہوں. ایک حصہ غربا و مساکین، بیوہ یتیموں پر صدقہ کر دیتا ہوں، اور ایک حصے میں اور میرے اہل و عیال کھا لیتے ہیں، اور ایک حصہ اس باغ پر ہی خرچ کر دیتا ہوں. حدیث پاک سے فائدہ حاصل ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں مال خرچ کرنا اسی کی رحمت کا سبب ہے جس سے رزق میں برکت ہوتی ہے. اسی طرح ایک حدیث پاک حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، آپ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیوہ کی امداد کرنے والا ایسا ہے جیسے کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے والا ہو. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے مسجد تعمیر کرنے کا ارادہ فرمایا تو بعض لوگوں نے اسے ناپسند فرمایا. ان کو مسجد کا پہلے حال میں رہنا پسند تھا، لیکن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی سنا. آپ نے فرمایا کہ جس شخص کو اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر مسجد بنائی، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. حضرت سہل بن سعد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شہادت والی انگلی اور درمیانی انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، میں اور یتیم کی پرورش کرنے والا، خواہ اس کا اپنا ہو یا غیر، اس طرح جنت میں ہوں گے. یعنی یتیم کی کفالت کرنے والا، خواہ اس کا دادا ہو یا ماں، دادی نانی ہو یا بہن ہو یا بھائی چچا ہو یا ماموں، خواہ کوئی بھی رشتہ دار ہو،
خواہ کوئی اجنبی ہی ہو، اس شخص کو جنت میں میرا قرب حاصل ہوگا۔ امانت میں خیانت کرنے والوں کا حال۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کی رات ایسے لوگوں پر گزر ہوا کہ جنہوں نے اپنی پیٹھوں پر بہت سا بوجھ اٹھا رکھا ہے، یہاں تک کہ وہ لوگ بوجھ کی وجہ سے ہلنے جلنے کی طاقت نہیں رکھتے، مگر پھر بھی وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہاں اور بوجھ ہماری پیٹھ پر رکھ دو۔ اس طرح ان کے لیے کہنے پر اور بوجھ رکھ دیا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ لوگ ہیں جو امانت میں خیانت کرتے تھے، پہلے بھی ان کے ذمے لوگوں کے حقوق ہوتے لیکن پھر یہ اپنے ذمے اور حقوق لوگوں کے لیے لیتے، یعنی کسی کا حق بھی ادا نہیں کرتے تھے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ ورسولہ وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون، اے ایمان والو اللہ اور رسول سے دغا نہ کرو اور نہ اپنی امانتوں میں۔ اگرچہ آیت کریمہ کا نزول ایک خاص واقعے پر ہوا، لیکن حکم عام ہے، ہر قسم کی امانت میں خیانت کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ فرائض کو چھوڑ دینا اللہ تعالیٰ سے خیانت کرنا ہے، اور سنت کا ترک کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ شان نزول، یہ آیت کریمہ ابو لبابہ ہارون بن عبد المنظر انصاری کے حق میں نازل ہوئی۔ واقعہ یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود بنی کریزہ کا 2 ہفتے سے زیادہ عرصے تک محاصرہ فرمایا۔ وہ اس محاصرے سے تنگ آ گئے اور ان کے دل خائف ہو گئے، تو ان میں سے ان کے سردار کعب بن اسد نے یہ کہا، اب 3 صورتیں ہیں، یا تو اس شخص یعنی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرو اور ان کی بیعت کر لو، کیونکہ قسم بخدا وہ نبی مرسل ہیں، یہ ظاہر ہو چکا، اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کا ذکر تمہاری کتاب میں ہے، ان پر ایمان لے آئے تو جان مال اہل و اولاد سب محفوظ رہیں گے، مگر اس بات کو قوم نے نہ مانا۔ اب کعب نے دوسری شکل پیش کی اور کہا کہ تم اسے اگر نہیں مانتے تو آؤ پہلے ہم اپنے بیوی بچوں کو قتل کر دیں، پھر تلوار کھینچ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے اصحاب کے مقابل آئیں کہ اگر ہم اس مقابلے میں ہلاک بھی ہو جائیں تو ہمارے ساتھ اپنے اہل و اولاد کا غم نہ رہے۔ اس پر قوم نے کہا اہل و اولاد کے بعد جینا ہی کس کام کا، تو کعب نے کہا یہ بھی منظور نہیں ہے، تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کی درخواست کرو، شاید اس میں کوئی بہتری کی صورت نکلے۔ تو انہوں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کی درخواست کی، لیکن حضور نے منظور نہ فرمایا کہ سوائے اس کے اپنے حق میں سعد بن معاص کے فیصلے کو منظور کریں۔ اس پر انہوں نے کہا ہمارے پاس ابو لبابہ کو بھیج دیجئے، لیکن ابو لبابہ سے، کیونکہ ابو لبابہ سے ان کے تعلقات تھے اور ابو لبابہ کا مال اور ان کی اولاد اور ان کے عیال سب بنی کریزہ کے پاس تھے، حضور نے ابو لبابہ کو بھیج دیا۔ بنو کریزہ نے ان سے رائے دریافت کی کہ کیا ہم سعد بن معاذ کا فیصلہ منظور کر لیں کہ جو کچھ وہ ہمارے حق میں فیصلہ دیں وہ ہمیں قبول ہو۔ ابو لبابہ نے اپنی گردن پر ہاتھ پھیر کر اشارہ کیا کہ یہ تو گلے کٹوانے کی بات ہے۔ ابو لبابہ کہتے ہیں میرے قدم اپنی جگہ سے ہٹنے نہ پائے تھے کہ میرے دل میں یہ بات جم گئی کہ مجھ سے اللہ اور اس کے رسول کی خیانت واقع ہوئی۔ یہ سوچ کر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تو نہ آئے، سیدھے مسجد شریف پہنچے اور مسجد کے ایک ستون سے اپنے آپ کو بندھوا لیا اور اللہ کی قسم کھائی کہ نہ کچھ کھائیں گے نہ پئیں گے یہاں تک کہ مر جائیں گے، یا اللہ تعالیٰ ان کی توبہ قبول کرے۔ وقتاً فوقتاً ان کی بیوی آ کر انہیں نمازوں کے لیے اور انسانی حاجتوں کے لیے کھول دیا کرتی تھی اور پھر باندھ دیے جاتے تھے۔ حضور کو جب یہ خبر پہنچی تو فرمایا ابو لبابہ میرے پاس آتے تو میں ان کے لیے مغفرت کی دعا کرتا، لیکن انہوں نے یہ کیا ہے تو میں انہیں نہ کھولوں گا جب تک اللہ تعالیٰ کی توبہ قبول نہ کرے۔ وہ 7 روز بندے رہے، نہ کھایا نہ پیا، یہاں تک کہ بے ہوش ہو کر گر گئے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کی۔ صحابہ نے انہیں توبہ قبول ہونے کی بشارت دی تو انہوں نے کہا میں خدا کی قسم نہ کھلوں گا جب تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے خود نہ کھولیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے دست مبارک سے کھول دیا۔ یاد رہے کہ امانت میں خیانت کرنے کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقت کی علامت کہا ہے۔ شراب پینے اور جوا کھیلنے والوں کا انجام۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات ایسی قوم کو دیکھا جن کے چہرے کالے اور آنکھیں ان کی نیلی تھیں، ان کا نیچے والا ہونٹ پاؤں پر لٹک رہا ہے اور اوپر والا ہونٹ سر کے اوپر جا رہا ہے۔ دوزخ کی آگ سخت گرم
کیا ہوا زرد پانی آگ کے پیالوں میں پلایا جا رہا ہے، یہاں تک کہ پیپ اور خون ان کے منہ سے ٹپک رہا ہے۔ گدے کی طرح وہ ہینگ رہے ہیں۔ آپ نے پوچھا، یہ کون لوگ ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یہ وہ لوگ ہیں جو زندگی میں شراب پیتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ایمان والو، یہ شراب، جوا اور بت اور جوئے کے تیر سب ناپاک ہیں، شیطان کی کارستانیاں ہیں، سو بچو ان سے تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ یہی تو چاہتا ہے شیطان کہ ڈال دے تمہارے درمیان عداوت اور بغض شراب اور جوئے کے ذریعے، اور روک دے تمہیں یاد الہی سے اور نماز سے، تو کیا تم باز آنے والے ہو؟ سورہ المائدہ۔ شراب اور جوا کی وجہ سے شیطان انسانوں میں بغض و عداوت پیدا کرتا ہے اور نماز اور اللہ کے ذکر سے روکتا ہے، کیونکہ شیطان انسانوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ سب لوگ مل کر شراب پئیں گے تو آپس میں الفت و محبت پیدا ہوگی، لیکن حقیقت میں شراب سے عقل زائل ہو جاتی ہے۔ جب عقل زائل ہو جاتی ہے تو شہوت اور غضب کا غلبہ ہو جاتا ہے، کیونکہ عقل کی مدافعت ختم ہو جاتی ہے۔ عقل ہو تو قوت شہوانی اور غضبانی کو دور کرتی ہے۔ جس پر شہوت اور غیظ و غضب کا غلبہ ہو جاتا ہے تو ان لوگوں کے درمیان جھگڑا و فساد شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے نتیجتاً مار کٹائی، قتل و غارت اور دنگا و فساد، گالی گلوچ ہوتا ہے۔ یعنی ابتدان شیطانی وسوسے کے مطابق الفت و محبت سے ہوتی ہے، لیکن انتہا اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مطابق بغض و عداوت پر مرتب ہوتی ہے۔ شراب نماز سے روکتی ہے، کیونکہ انسان جب شراب پینے سے لذات نفسانیاں حاصل کر کے نشے میں مخبور ہو جاتا ہے تو ایسی غفلت اس پر طاری ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ نمازوں اور اللہ کے ذکر سے دور ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جوا بھی انسانوں میں بغض و عداوت پیدا کرتا ہے، کیونکہ جوا باز جب غالب آ جاتا ہے تو اس وقت وہ بڑا فیاض نظر آتا ہے، کیونکہ مال اس کے ہاتھ میں مفت آتا ہے، اس لیے اسے مال کی قدر نہیں ہوتی۔ کبھی دعوتیں کی جا رہی ہیں، کبھی ادھر مال لٹایا جا رہا ہے، کبھی ادھر پانی کی طرح بہایا جا رہا ہے۔ پھر جب ہار جاتا ہے تو اس امید پر دوبارہ جوئے کی بازی لگا دیتا ہے کہ اس دفعہ جیت جاؤں گا۔ کبھی کبھی دوسری مرتبہ جیت جاتا ہے لیکن پھر ہار جاتا ہے۔ اس طرح پھر اسی امید پر شروع کرتا ہے، لیکن کئی مرتبہ ہارتا چلا جاتا ہے، مال ختم ہو جاتا ہے، اب اتنی طاقت بھی نہیں کہ وہ دوسرے جوئے بازوں کو ہارا ہوا مال بھی دے سکے۔ اب ان کا ہاتھ اس کے گریبان اور داڑھی میں پڑتا ہے، پھر اس کی اہل و عیال کو بھی ذلت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب نوبت یہاں تک پہنچتی ہے کہ جوا باز بعض اوقات اپنی زوجہ کو بھی بیچنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ کسی جرم کے مرتکب کو زوجہ بیچتے ہوئے نہیں دیکھو گے، لیکن جوا باز اس فعل کا مرتکب نظر آئے گا۔ اب ہارا ہوا جب خود ذلیل ہوتا ہے تو دوسروں سے لڑتا ہے، یہ مال دیتا نہیں، وہ مانگتے ہیں اور اسے تنگ کرتے ہیں۔ اسی طرح ان میں بغض و فساد کی آگ بھڑک اٹھتی ہے۔ جوا نماز اور اللہ کے ذکر سے روکتا ہے، لیکن جب جوا باز غالب ہو جاتا ہے تو اپنی جیت پر بہت خوش ہوتا ہے۔ اس کے نفس پر خوشی کی ایسی کیفیت طاری ہوتی ہے کہ وہ جسمانی لذات میں اسی طرح مستغرق یعنی ڈوب جاتا ہے کہ اسے نمازوں کا یا اللہ تعالیٰ کے ذکر کا خیال ہی نہیں رہتا، اور جب وہ ہار جاتا ہے تو بہت پریشان ہو جاتا ہے، اسے جہان تاریک نظر آتا ہے۔ اب وہ ڈر کے مارے کے غالب ہونے والے مجھ سے مال طلب کریں گے، مجھے ذلیل و خوار کریں گے، نمازوں اور اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے۔ جوا باز لوگوں میں لڑائی، جھوٹی قسمیں، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دوری پائی جاتی ہے، ان کا روب و دبدبہ ختم ہو جاتا ہے، طاقت ایمانی دور ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، جوئے کے زہریلے اثرات ان کے رگ و ریشہ میں سرایت کر جاتے ہیں، ان کی شان و شوکت کے غبار سے ہوا نکل جاتی ہے، جوئے کی برائی کا ایسا اثر ان کے ذہن پر ہوتا ہے کہ ان کی سمجھ جواب دے جاتی ہے، ان کی عقل حیرانی و پریشانی میں مبتلا ہو جاتی ہے، دل مردہ ہو جاتا ہے اور ان کا نامہ اعمال سیاہ ہو جاتا ہے۔ تنبیہ: آج کل کے شرابی چاہتے یہ ہیں کہ ہم شراب پیتے بھی رہیں، لیکن کوئی یہ بھی نہ کہے کہ شراب حرام ہے۔ اب ان کو یوں کہتے سنا جاتا ہے کہ قرآن پاک میں شراب کو حرام نہیں کیا گیا ہے، کیونکہ شراب کی ممانعت جہاں پائی جاتی ہے وہاں لفظ حرام کا ذکر نہیں۔ ایسے عقل کے اندھوں کا آسان جواب تو یہ ہے کہ قرآن پاک میں پیشاب پینے کو بھی کہیں حرام نہیں کیا گیا، لہذا چاہیے یہ کہ وہ پیشاب بھی پی کر ذرا لوگوں کو تماشا دکھا دیں۔ تاہم پھر بھی علامہ راضی رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت کریمہ سے حرمت ثابت کرنے پر کئی دلیلیں قائم کی ہیں۔ ان کو دیکھنے، سننے، پڑھنے کے بعد کوئی نہ تسلیم کرے تو اس کا کوئی علاج نہیں۔
ابو جہل اور ابو لہب جیسے لوگ براہ راست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات و معجزات کو دیکھ کر بھی ایمان نہ لائے۔ انہوں نے یہی تو کہا تھا کہ عقل نہیں مانتا کہ ہم اپنے آبا و اجداد کے دین کو چھوڑ دیں۔ علامہ رازی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ آیت کریمہ شراب کے حرام ہونے پر کئی وجہ سے دلالت کر رہی ہے۔ اس آیت کریمہ کو اللہ تعالیٰ نے لفظ انما سے شروع فرمایا، جو عربی گرامر میں کلمہ حصر کہلاتا ہے، یعنی کسی چیز کو کسی میں بند کرنا ہو تو اس لفظ کو لایا جاتا ہے۔ اب مطلب یہ ہوگا کہ یہی چیزیں تو ناپاک اور شیطانی عمل ہیں۔ جس چیز کو اللہ تعالیٰ نے ناپاک اور شیطانی عمل کہا، وہ کبھی پاک اور رحمانی عمل نہیں ہو سکتی۔ سب پلید چیزیں کئی حلال ہیں اور کئی حرام ہیں، جیسے مٹی پاک ہے مگر اس سے جب تیمم کیا جائے تو پاک کرتی بھی ہے، لیکن مٹی کا کھانا حرام ہے، لیکن کسی پلید چیز کی مثال نہیں دی جا سکتی جو حرام نہ ہو۔ جب شراب ناپاک ہے، حرام بھی یقیناً ہے۔ خیال رہے کہ حرام سمجھتے ہوئے شراب پینا گناہ کبیرہ ہے، لیکن اگر شراب پینے کو حلال بھی سمجھ لیا جائے تو یہ کفر ہے۔ دوسری وجہ جو شراب کے حرام ہونے پر دلالت کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فاجتنبوا، اس سے اجتناب کرو۔ یہ امر ہے، امر وجوب کے لیے آتا ہے، لہذا شراب سے اجتناب کرنا واجب ہو گیا۔ واجب پر عمل نہ کرنا یعنی شراب سے نہ بچنا حرام ہے۔ تیسری وجہ کو سمجھنے سے پہلے یہ سمجھا جائے کہ لفظ فلاح کا معنی کامیابی ہے۔ اس کا مد مقابل لفظ خیبہ استعمال ہوتا ہے، جس کا معنی ہے خسارہ، رسوائی، ذلت۔ انسان کو فلاح حاصل ہوگی، اسے رب تعالیٰ کی رضامندی، بخشش، جنت حاصل ہوگی، لیکن خیبت یعنی رسوائی اور خسارہ حاصل ہونے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ رب تعالیٰ اس پر ناراض ہوتا ہے، وہ شخص عذاب کا مستحق ہوتا ہے اور جہنم کا ایندھن بنے گا، سوائے اس کی کسی طرح بخشش ہو جائے۔ اب یہ سمجھا جائے کہ رب تعالیٰ نے لعلکم تفلحون یعنی شراب سے اجتناب کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ جب کامیابی کی دار و مدار اجتناب پر ہے تو اجتناب نہ کرنے سے خیبہ یعنی خسارہ و رسوائی حاصل ہو گئی۔ یہ عذاب بغیر حرام چیز کے حاصل نہیں ہوگا۔ چوتھی وجہ شراب کی حرمت پر دلالت کرنے والی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شراب پینے والوں کو بت پرستوں کی طرح کہا ہے، کیونکہ دونوں کا ایک جگہ ذکر کیا ہے اور حکم دونوں کا ایک بیان کیا ہے۔ تو اس سے کہ جب بت پرستی حرام کام ہے تو شراب نوشی بھی حرام ہے۔ پانچویں وجہ جس سے پتہ چل رہا ہے کہ شراب حرام ہے وہ یہ ہے کہ شراب سے بہت سے دینی و دنیاوی فسادات پیدا ہوتے ہیں۔ ہر وہ چیز جو دینی اور دنیاوی مقاصد کا ذریعہ ہو وہ حرام ہے۔ شراب سے دشمنی اور لوگوں کے درمیان بغض و عناد پیدا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دوری حاصل ہوتی ہے اور نماز ادا کرنے سے وہ شخص آراز کر لیتا ہے، لہذا اتنے مفاسد کا ذریعہ بننے والی چیز والی حرام نہ ہو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ کاش کہ لوگ دین کا کامل علم حاصل کریں۔ چھٹی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کیا تم رکنے والے ہو؟ اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے شراب سے پیدا ہونے والی خرابیوں، گناہوں کا ذکر کیا ہے، پھر یہ فرمایا کہ کیا تم رکنے والے ہو، تو مطلب یہ ہوا کہ اگر تم نے شراب کو حرام سمجھا اور خرابیوں، فسادات، گناہوں کی جڑ سمجھا تو ضرور رکو گے، اور اگر تم نے اسے حرام نہ سمجھا تو ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہوئے ہڑپ کر جاؤ گے، یعنی اگر تمہیں میری نصیحت کو تسلیم نہ کیا تو غلط مقاصد نکالتے رہو گے، اور شراب کو حرام نہ سمجھ کر پینے سے صرف گناہ کبیرہ کے مرتکب ہی نہیں ہوگے بلکہ کافر بھی ہو جاؤ گے۔ ساتویں وجہ جس سے پتہ چل رہا ہے کہ شراب حرام ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے شراب اور جوئے سے اجتناب کا حکم دینے کے بعد فرمایا، وَأَطِعُوا اللَّهَ وَأَطِعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا، اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور پرہیز کرو، یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم کی مخالفت کرنے سے پرہیز کرو، اور حرام نہ سمجھا تو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہوگی اور ان کے حکم کی مخالفت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کا انجام خود اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام پاک میں اس طرح فرمایا، وَمَن يُشَاقِّقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور جو اللہ اور اس کے رسول سے مخالفت کر لے تو بے شک اللہ کا عذاب سخت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، پس اگر تم پھر جاؤ تو جان لو کہ ہمارے رسول کا ذمہ صرف واضح طور پر حکم پہنچا دینا ہی ہے،
اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے سخت الفاظ میں دھمکی دی ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے حکم کو مان لے، شراب اور جوئے کو حرام سمجھ کر اجتناب کر لے تو اس کا اپنا فائدہ ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو ماننے سے آراز کر لے تو اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تو اتنا ہی تھا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم لوگوں تک واضح طور پر پہنچا دیں، کوئی مانے تو بہتر، نہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کی گرفت میں آئے گا۔ اللہ تعالیٰ کی گرفت یعنی پکڑ بہت سخت ہے۔ اب ان 8 دلائل کے بیان کے بعد بھی کوئی شخص شراب کو حلال سمجھتا رہے تو دلائل اور بیان میں کوئی کمی نہیں ہوگی، البتہ اس شخص کا دل سیاہ ہوگا جو اثر قبول نہیں کر رہا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ فرمائی لیکن قوم ایمان نہ لائی تو آخر کار تنگ آ کر ان کے لیے دعا ہلاکت فرمائی۔ علماء کرام کی تبلیغ کا اثر لوگوں کے سیاہ دلوں کی وجہ سے نہ ہو تو تبلیغ میں کمی نہیں، بلکہ ریڈیو، ٹیلی ویژن، سینما گھروں، ڈش، انٹرنیٹ کے اثرات کے ثمرات ہیں۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔